بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ پہلا بچڑا خوبصورت بچڑا سفید دھنی کراس نسل میں، وزن 8 من سے اوپر۔ یہ دوسرا بچڑا بھی دھنی نسل کا کراس میں ہے، پیور دھنی نہیں ہے، کراس میں تھوڑا کراس ہے ان میں شامل۔ یہ بھی بہت خوبصورت کوہان اس کی دیکھیں، بہت پیاری کوہان، اور وزن اس کا بھی تقریباً 8 من گوشت ہے، بلکہ اس سے تھوڑا اوپر ہی ہوگا۔ آج کے سارے بچڑے جو ہیں وہ دھنی نسل، دھنی کراس اور دیسی کراس نسل میں ہیں۔ تو خوبصورت بچڑے ہیں، عید الاضحیٰ بالکل قریب ہے۔ یہ بچڑا بھی خوبصورت دھنی کراس نسل میں ہے، دیسی دھنی کراس نسل میں ہے۔ وزن اس کا 6.5 من سے اوپر ہے گوشت کا۔ خوبصورت بچڑے آپ کی خدمت میں لے کر صرف المدینہ ڈیری فارم والے ہی آتے ہیں۔ قربانی کا خوبصورت مال ہمارے چینل پر ہی آپ کو انشاءاللہ ملے گا۔ لوکیشن ہے ضلع بھمبر، تحصیل برنالہ، اور گاؤں ہے کوٹ جمل۔ آزاد کشمیر کا خوبصورت گاؤں، خوبصورت ضلع اور خوبصورت تحصیل۔ گجرات شہر سے ہم 38 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں، اور کھاریاں سے 30 کلومیٹر اور سیالکوٹ سے 60 کلومیٹر کے فاصلے پر ہمارا یہ خوبصورت گاؤں ہے۔ قربانی چونکہ بالکل قریب ہے، اس لیے چینل پر آج کل صرف قربانی کے بچڑے ہی آپ کو نظر آئیں گے، اور جو بچڑے آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں یہ بچڑے دھنی نسل، دھنی کراس نسل اور دیسی اور دھنی کا کراس ہے۔ یہ بچڑے گوشت کا پہاڑ ہیں، 6.5 من سے لے کر 8 من تک ان بچڑوں کا گوشت ہے، اور ان کی قیمتیں بھی 1,80,000 سے لے کر 3 لاکھ تک ہیں۔ نمبر میرے بھائی کا اسکرین پر موجود ہے، جس بھائی کو جون سا بچڑا پسند آئے وہ اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر واٹس اپ کر سکتے ہیں، اس کا اسکرین شاٹ لے کر، اور اس کے بارے میں معلومات بھائی سے لے سکتے ہیں۔ وزن کی معلومات اور پیسوں کی معلومات آپ کو اسی طریقے سے ملیں گی۔ ویسے ہمارے ڈیری فارم کا کام جو ہے وہ دودھ کا ہے، اور ہمارے پاس ہر طرح کی بچڑیاں بھی آپ کو ملیں گی، گائے اور بھینسیں بھی ملیں گی، دودھ والی بھی ملیں گی اور باکھڑی بھی ملیں گی۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔